بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ طاقتور بارشوں کے نئے سلسلے کی بڑی خبر آ گئی۔ شدید سردی، یلغباری، برفباری، تیز بارشیں کب سے کہاں پر، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو ہوا کا شدید کم دباؤ اس وقت بورہ رم میں موجود ہے۔ فی الحال اس کی رفتار سست ہے اور بھارتی ریاست گجرات کی جانب بڑھ رہا ہے۔ گجرات میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ تھرپارکر، مٹھی، بدین، ننگر پارکر، اسلام کوٹ، چھاچرو، ڈپلو، ڈائلی، ٹھٹا میں موسم ابرآلود ہے۔ اس ہوا کے کم دباؤ سے صرف سندھ کے محدود شہروں میں ہلکی سی درمیانی بارش کے امکانات بن سکتے ہیں۔ مزید رپورٹ کے مطابق مغربی ہوائیں 4 نومبر کے دوران ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہوں گے۔ آنے والے سلسلے سے بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی شمالی پنجاب میں تیز ٹھنڈی ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ بارش اور بلند پہاڑوں پر برفباری کے امکانات موجود ہیں۔ آنے والے سلسلے سے دیر، چترال، دروش، کالام، مندیان، تورکھم، ہری پور، ہنگو، سوابی، مردان، پشاور، کوہاٹ، مانسہرہ، چارسدہ، بنیری، بنوں پارہ، چنار، مکین، میرانی شاہ، وانا، اس کے علاوہ اسلام آباد، مری، راولپنڈی، جہلم، میاں والی، اٹک، چکوال، گجرات، گوجرانوالا، سیالکوٹ، لاہور، منڈی والدین، گلگت، استور، اسکردو، ہزارہ ہنزا، نارون، کاگان، چلاس، پنگروٹ، مظفر آباد، میرپور کوٹلی، راولاکوٹ میں تیز ٹھنڈی ہواؤں، آندھی، شدید گرج چمک کے ساتھ تیز سے موسلا دھار بارش، بعض مقامات پر شدید یلغباری بھی متوقع ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔